आइन में कहाँ लिखा हुआ है कि जुडिशरी किसी भी आमिर को उसकी मार्शल लॉ को जायज़ करार दे देगी? वो देती रही है माजी में। आइन में कहाँ लिखा हुआ है कि जो आइन को अमेंड करने का अख्तियार जुडिशरी एक जनरल को दे देगी? और परवेज़ मुशर्रफ से लेकर ज़िया को दिया गया। एक आमिर ने ये कहा कि कागज़ का टुकड़ा है, मैं जिस वक्त चाहूँ वो उसको फाड़ के फेंक सकता हूँ। बिलावल भुट्टो के ऊपर बड़ा तनकीद हो रहा है कि उसने अपने नाना का आइन मुस्तरद कर दिया। आइन बेसिकली क्या है और हमने आइन के साथ कितना खिलवाड़ किया है? जिसने आइन बनाया तो उसको फांसी चढ़ाया गया। अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो फांसी चढ़ गए। हमारे यहाँ आमरों की गोद में बैठने के लिए बेताब लोग भी रहे हैं। हमारे यहाँ आमरों की हुकूमतों के खिलाफ जदोजहद करने वाले लोग भी रहे। डालते हैं, फेस ना देखें, केस देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्न अमीन और आप देखिए लबे आज़ाद टीवी। आज मैं जिस शख्सियत के साथ मौजूद हूँ, सीनियर सहाबी तज़कियाकार जनाब MB सुमरू साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम। मैं MB सुमरू साहब, बड़ा आइन और बड़े आइन के बातें चल रही है कि आइन के साथ ये हो गया, आइन के साथ खिलवाड़ हो गया, और मौलाना असद साहब के ऊपर तनकीद हो रही है कि उसने अपने दादा की आइन को मुस्तरद कर दिया है। बिलावल भुट्टो के ऊपर बड़ा तनकीद हो रहा है कि उसने अपने नाना का आइन मुस्तरद कर दिया है। तो उस वक्त जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो आइन था वो ज़रा नाज़रीन के साथ शेयर कर लेते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तानी तारीख के एक अहम किरदार थे। वो लोगों के दिलों के ऊपर राज करते थे। वो जहाँ भी कोई जलसा या तकरीर करते, अवाम का जमे गफीर उनको देखने और सुनने के लिए उमड़ आता। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जहां मजदूरों और हारियों की बात की, साथ ही उन्होंने तलबा के साथ भी दोस्तों का रिश्ता निभाया। भुट्टो साहब जब भी तकरीर करते, मजदूरों, हारियों, किसानों, तलबा और आम आदमी की बात करते। इसी वजह से क्लास इनसे दीवाना वार मोहब्बत करती थी। जो आपकी तकलीफ है वो मेरी है। भुट्टो ने मजदूरों और हारियों को उनके हकूक दिए। मईशत की बुनियाद सोशलिज्म उसकी सबसे बड़ी मिसाल है। मुल्क में पहली बार मजदूर के औकातकार मुकर्रर किए गए। इससे पहले मजदूर के लिए कोई कानून नहीं था जिसके जरिए उसको इंसाफ मिलता। मेरा मकसद फिक्र है, कोई बुनियादी कदम मैं कभी आगे नहीं बढ़ूंगा गरीबों की इजाजत के बगैर। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अदारों में यूनियन साजी की इजाजत दी और बड़े अदारे कौमी तहवील में लेकर आवाम को एक तोहफा दिया। यूनियन साजी से जहां मालिकान की इजारादारी खत्म हुई, वहां एक आम मजदूर को अपने हकूक के तहफ़्फ़ुज़ का एक रास्ता मिला। मैं ये ऐलान करता हूँ कि कानूनी तरीके से फौजदारी निज़ाम को खात्मा आज हो रहा है। मुल्क में ज़राई पॉलिसी नाफिज करना भी आपका एक अहसन कदम है, क्योंकि मज़ारों और हारियों को भी उनकी साल हर साल की मेहनत का एक अवार्ड देना था। सेहत के शोबे में अहम पॉलिसियाँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत ने बनाई, जहाँ नए अस्पताल कायम हुए। उसके साथ साथ मेडिकल कॉलेजेस में भी इजाफा किया। गरीब अफराद के लिए रहायश का बंदोबस्त भी रियासत ने आपके ही दौरे इक़्तिदार में किया। तालीम के लिए बेपनाह पॉलिसियां बनाई। मैट्रिक तक हर तालिब इल्म के लिए मुफ्त तालीम का बंदोबस्त किया। नई यूनिवर्सिटियां और कॉलेज कायम किए और तालिब इल्मों को स्कॉलरशिप दिया। जी MB सुमरू साहब, आइन बेसिकली क्या है और हमने आइन के साथ कितना खिलवाड़ किया है? आइन जब से बना है तब से उसके साथ खिलवाड़ ही होता है। और जिसने आइन बनाया तो उसको फांसी चढ़ाया गया। अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो फांसी चढ़ गए और उसके बाद जुडिशरी के जजेस ने ये एतराफ़ किया कि उनको जो सज़ा दी गई वो गलत सज़ा दी गई। उसको 109 के केस में सज़ा दी गई, फांसी की सज़ा दी गई, और वक्त के प्राइम मिनिस्टर थे। तो पाकिस्तान के आइन को तो एक आमिर ने ये कहा कि कागज़ का टुकड़ा है, मैं जिस वक्त चाहूँ वो उसको फाड़ के फेंक सकता हूँ। तो पाकिस्तान के आइन के साथ तो इस तरह का रवैया अख्तियार किया गया है। हमारे यहाँ पिक एंड चूज़ किया जाता है। आजकल जो आप सोशल मीडिया की बातें कर रहे थे कि सोशल मीडिया में ये तनकीद हो रही है बिलावल के ऊपर, मौलाना असद के ऊपर, जी सोशल मीडिया पे ये तनकीद हो रही है। तो देखें, आज ये तनकीद, ये बातें सारी इसलिए हो रही है कि आर्टिकल 90 दिन में पंजाब प्रोविंस में पंजाब असेंबली के हलकों पर इलेक्शन नहीं हो रहा है। तो ये बात दुरुस्त है कि आइन के आर्टिकल 224 में ये लिखा गया है कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं,
اور کیونکہ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ ایک اسمبلی کے الگ الیکشن ہو سکتے ہیں تو وہ کرانے چاہیے، مگر آئین میں تو یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اردو کو سرکاری اور دفتری زبان بنانا تھا، جو اس وقت سپریم کورٹ یہ زور دے رہی ہے کہ آئین پہ عمل درآمد ہونا چاہیے۔ کیا سپریم کورٹ نے خود سپریم کورٹ کی پروسیڈنگ اردو میں کرنا شروع کی ہے؟ آئین میں تو بہت سارے چیزیں، آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ جوڈیشری کسی بھی آمر کو اس کی مارشل لا کو جائز قرار دے دے گی؟ وہ دیتی رہی ہے ماضی میں۔ اور آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ جو آئین کو امینڈ کرنے کا اختیار جوڈیشری ایک جنرل کو دے دے گی؟ اور پرویز مشرف سے لے کر ضیاء کو دیا گیا ہے۔ تو آئین میں کہاں بنیادی حقوق بھی ہیں؟ وہ عام شہریوں کے بنیادی حقوق کو تو تحفظ نہیں ہے، ان کا تو وہ موٹو نہیں ہوتا۔ آئین کا صرف ایک 90 دن کی الیکشن والا تو نہیں ہے، مگر میرے باتوں کا یہ مقصد بالکل نہیں لیا جائے کہ میں 90 دن کے میں الیکشن کرانے کی کوئی مخالفت کر رہا ہوں، مگر یہ حقیقت ہے کہ ہمارے یہاں آئین کو اپنی اپنی مرضی اور مطلب کے ساتھ انٹرپریٹ کیا گیا ہے۔ اور جو بھی پارٹیاں ہیں اس وقت پارلیمنٹ کمزور ہے، اس میں پیپلز پارٹی، مولانا فضل الرحمان کی پارٹی سے لے کر عمران خان کی پارٹی سے لے کر نواز شریف کی پارٹی سے لے کر جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ساری ذمہ دار ہیں پاکستان کے پارلیمنٹ کو کمزور کرنے میں۔ ان کے اپنے معاملات کی وجہ سے پاکستان کا پارلیمنٹ جو سب سے زیادہ بالادست ہونا چاہیے تھا، آج وہ بالادست تو نہیں ہے، مگر عوام کی نظروں میں عوام ان کو اپنے مسائل کا حل نہیں سمجھ رہی ہے، پارلیمنٹ کو نہیں سمجھا جا رہا ہے۔ اس لیے یہ سب سے بڑی ناکامی سیاستدانوں کی ہے۔ یہ سیاسی نظام کی یا آئین کی یا پارلیمنٹ کی کوئی غلطی نہیں ہے، نظام کو چلانے والے لوگ ہیں، وہ اپنے اپنے معاملات میں پڑے ہوئے ہیں اور ہر ایک کو اپنی اپنی سیاست کی لگی ہوئی ہے۔ پبلک کا کوئی نہیں سوچ رہا، یہ نہیں سوچ رہے کہ ایک مزدور کی جو دہاڑی ہے وہ 600 500 600 روپے ہے، 700 روپے کے جی گھی ہو گیا ہے، دالیں 300 روپے تک 400 روپے تک پہنچ گئی ہیں، آٹا 150 روپے کا پہنچ گیا ہے۔ وہ کیسے اپنا تو سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ ڈالر بھی 500 تک جا رہا ہے اور سبزیاں بھی 500 کی ملا کرے گی؟ جی، اگر یہ نواز شریف نے کہا ہے اپنا کہ ڈالر یہاں تک پہنچ سکتا ہے، اور میں آپ کو بتاؤں جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی تو موجودہ جو فنانس منسٹر ہیں اسحاق ڈار، وہ اس وقت لندن میں تھے، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ معیشت جس طرح چل رہی ہے کہ یہ ڈالر 300 تک پہنچے گا۔ خیر وہ 300 تک پی ٹی آئی کے دور میں تو نہیں پہنچا تھا، مگر اسحاق ڈار صاحب نے آ کے نیئر اباؤٹ 300 تک اس ڈالر کو پہنچا دیا ہے۔ یہ ڈالر کا بڑھنا عام بات نہیں ہے، مطلب اس وقت تک جو صرف روپے کی قدر میں کمی کی وجہ سے 1400-1500 ارب روپے کا ہمارے اوپر بغیر لیے ہوئے قرضہ چڑھ گیا۔ ہم نے لیا نہیں مگر ڈالر کی ویلیو بڑھ گئی، اس لیے قرضہ ہمارا 1300-1400 ارب اضافہ ہو گیا ہے، اور ہر چیز مہنگی مل رہی ہے ہمیں۔ اچھا سمرو صاحب، میرا جو پوائنٹ ہے اور جو سوال ہے وہ یہیں پہ کہ ہمیں تمام سیاسی جماعتوں کو الیکشن کے دنوں میں الیکشن کے لیے ہی آئین کیوں یاد آتے ہیں، باقی معاملات میں آئین نظر کیوں نہیں آتا؟ نہیں، وہ اصل میں جس کو جو چیز سوٹ کرتی ہے وہ اسی کو ہی پکڑ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں آج خان صاحب الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں، اور یہ جو پی ڈی ایم کی اتحادی حکومت ہے یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، یہ حقیقت ہے۔ جب خان صاحب کی حکومت تھی یہی پی ڈی ایم میں شامل پارٹیاں خان صاحب سے مطالبہ الیکشن کا کر رہے تھے اور خان صاحب الیکشن سے بھاگ رہے تھے۔ دونوں فریق ایک ہیں، مگر جو موقع پہلے پی ڈی ایم کا تھا اب خان صاحب نے پکڑ لیا ہے،
اور جو خان صاحب کا موقف تھا وہ اب پی ڈی ایم نے پکڑ لیا ہے. ہمارے ملک میں مارشلائیں لگی ہیں, ان پہ مٹھائی بانٹنے والے لوگ بھی رہے ہیں, اور مارشل آرٹس کی مذمت کرنے والے لوگ بھی موجود رہے ہیں. ہمارے یہاں آمروں کی گود میں بیٹھنے کے لیے بیتاب لوگ بھی رہے ہیں. ہمارے یہاں آمروں کی حکومتوں کے خلاف جدوجہد کرنے والے لوگ بھی رہے ہیں. یہ پوری ہسٹری میں اپنا جو ساری تاریخ ہے وہ ہر طرح کے لوگ رہے ہیں, کیونکہ جس کو جو سوٹ کرتا ہے, جو میں نے کہا ہے وہ کرتے ہیں. ابھی اگر عدلیہ کسی ایک فریق کے حق میں دے گا, فیصلہ دے گی, تو وہ کہے گا عدلیہ بہت آزاد اور آئین کے مطابق فیصلہ دیا ہے. اگر وہی عدلیہ اگر ان کے خلاف فیصلہ دے دے, وہ ان کے ساتھ ظلم ہو گیا ہے. یہ انٹرپریٹیشن ہوتی ہے. وہ ان کو صرف آئین کو دیکھنا چاہیے, کیس کو دیکھنا چاہیے, فیس کو نہیں دیکھنا چاہیے. کسی بھی سماج کو مہذب رکھنے کے لیے وہ بہت ہی امپارٹنٹ ہے. جان دینا, جان لینا اللہ کا اختیار ہے, مگر مہذب معاشرے میں کسی کی جان, کسی کو پھانسی پہ لٹکا دینے کے فیصلے کا اختیار ججز کو صرف اس لیے جاتا ہے کہ جیسے معاشرہ مہذب رہے. ہمارے یہاں اگر قانون کی حکمرانی ہو جائے, قانون سب کے لیے برابر ہو جائے, اور عدالتیں فیس نہ دیکھیں, کیس دیکھیں, تو پھر ان کو ایک بڑے آدمی اور ایم ایس عمروں میں فرق نظر نہیں آئے گا. اگر فیس دیکھا جائے گا تو پھر بڑا آدمی کا فیس بڑا نظر آئے گا, عام آدمی کا فیس چھوٹا نظر آئے گا. بہت شکریہ ایم بی سمرو صاحب. امید ہمیشہ یہ کہ ہمارے ادارے اور ہمارا ملک پاکستان بہتری کی طرف جائے, اور آئین کو صرف الیکشن کے لیے نہ دیکھا جائے, باقی معاملات میں آئین کو دیکھا جائے. اجازت دیجیے, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.